चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज हम बात करेंगे रिमांड के बारे में कि रिमांड किसे कहते हैं और किसके सामने रिमांड लिया जाता है, रिमांड का तरीक़ाकार क्या है और क्यों लिया जाता है। इसके जिस्मानी रिमांड के बारे में बात करेंगे और जुडिशल रिमांड के बारे में भी बात की जाएगी। और थोड़ी सी वीडियो लेंथी होने वाली है और इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा और सुनिएगा। जब कभी किसी गिरफ़्तार शुदा शख्स की तफ्तीश 24 आवर्स के दौरान पूरी ना हो सके तो पुलिस बग़ैर तफ्तीश मुल्ज़म का रिमांड तलब करती है। ज़ाब्ता फ़ौजदारी में मुद्दत तफ्तीश या रिमांड की मुद्दत ज़्यादा से ज़्यादा 14 दिन मुकर्रर की गई है। अगर इस दौरान तफ्तीश मुकम्मल नहीं होती तो नामुकम्मल चालान के साथ मुल्ज़म को मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। रिमांड देना मजिस्ट्रेट की सवाबदीद यानी डिस्क्रिशन पर मुनहसर है। रिमांड का मुकम्मल ज़ाब्ता कार ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 167 में बयान किया गया है। इस दफ़ा में बताया गया है कि जिस किसी गिरफ़्तार शख्स को पुलिस की हिरासत में रखा गया हो और ये भी ज़ाहिर हो जाए कि तफ्तीश 24 आवर्स में मुकम्मल नहीं हो सकी, और साथ ही इस दफ़ा में ये भी बताया गया है कि मुल्ज़म के बारे में इल्ज़ाम या मालूमात के यकीन करने की मुनासिब वजूहात मौजूद है, तो पुलिस स्टेशन पर मौजूद ड्यूटी ऑफिसर या फिर वो ऑफिसर जो कि तफ्तीश कर रहा है, जो कि सब इंस्पेक्टर के ओहदे से कम ना हो, वो मजिस्ट्रेट के सामने डायरी में अंदराज की कापी और मुल्ज़म को पेश करेगा। गिरफ़्तार शख्स को पुलिस 24 घंटे से ज़्यादा नहीं रख सकती जब तक कि वो दफ़ा 167 ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत मजिस्ट्रेट से स्पेशल आर्डर ना ले ले। दफ़ा 344 ज़ाब्ता फ़ौजदारी मजिस्ट्रेट को इस अमर का लाइसेंस अता नहीं करती कि वो मुल्ज़म की गिरफ़्त करने और इंक्वायरी या तजवीज़ मुकदमा की इब्तिदा करने को नावाजिब अरसा तक के लिए मुलतवी कर दे। ज़ाब्ता फ़ौजदारी की मंशा यही है कि 24 घंटे के अंदर तफ्तीश मुकम्मल कर लेनी चाहिए, लेकिन बाज़ मुकदमात में पुलिस तकमील तफ्तीश के लिए 15 यौम का अरसा ले सकती है, और बहुत ही कम मुकदमात में मजिस्ट्रेट के मुतमईन होने और मकबूल तहरीरी वजूहात देने पर मुकदमे के आगाज़ को 15 दिन से ऊपर के अरसा तक मुलतवी किया जा सकता है। ये ज़रूरी है कि मजिस्ट्रेट तकमील तफ्तीश के लिए रिमांड जुडिशल ज़ेर दफ़ा 344 ज़ाब्ता फ़ौजदारी देते वक्त ज़ाब्ता फ़ौजदारी के इस मंशा को नज़रअंदाज ना करे और इस सिलसिले में हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स की हदायत पर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा होना चाहिए। दफ़ा 167 में वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है कि जब तक ऐसी मुनासिब वजूहात मौजूद ना हो जो कि मुल्ज़म के ऊपर लगे इल्ज़ाम या मालूमात की तस्दीक ना करे, रिमांड लेना मुश्किल है। अगर कोई शख्स जिसे पुलिस ने गिरफ़्तार किया हो और पुलिस मज़ीद तफ्तीश के लिए उसे अपनी तहवील में रखना चाहे या इससे हक़ाइक़ जानना चाहे तो तफ्तीश मुकम्मल करने वाला पुलिस ऑफिसर मजिस्ट्रेट को रिमांड हासिल करने के लिए दरख्वास्त देगा। यहाँ बात काबिल गौर है कि मक़बूल वजूहात ना होने की बिना पर रिमांड हासिल नहीं किया जा सकता। दरख्वास्त रिमांड में जो वजूहात बयान की जाती है, इसमें मुल्ज़म की निशानदही पर माल की बरामदगी या उसकी निशानदही पर दूसरे मुल्ज़मान की गिरफ़्तारी वगैरह लिख देना काफ़ी नहीं है, बल्कि ठोस वजह लिखना ज़रूरी है ताकि मुल्ज़म ने जो जुर्म किया है उसको तस्लीम किया जा सके, मगर इस जगह की निशानदही नहीं कर रहा जहाँ से माल बरामद हो सकता है वगैरह वगैरह। इस तरह की वजूहात हो सकती है। वजूहात मकबूल होने पर मजिस्ट्रेट मुल्ज़म का रिमांड बहिरासत पुलिस मंजूर करेंगे। इस रिमांड की मुद्दत ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन हो सकती है। दरख्वास्त रिमांड के साथ पुलिस का भेजना ज़रूरी है।
بعد منظوری ریمانڈ اصل درخواست مجسٹریٹ کی عدالت میں رکھی جاتی ہے۔ مجسٹریٹ حکم ریمانڈ نامکمل چلان پر کرے گا۔ پولیس افسر مجسٹریٹ کو حکم کی نقل کر کے پولیس فائل کے ساتھ لگا لے گا۔ اگر کسی گرفتار شدہ شخص کو تفتیش کی غرض سے 24 گھنٹے سے زائد حراست رکھنا ضروری ہو تو افسر تفتیش کنندہ کو چاہیے کہ وہ بذریعہ چلان نامکمل علاقہ مجسٹریٹ کو درخواست کرے اور اس میں مفصل وجوہات تحریر کرے کہ تفتیش کے کن مراحل کی تکمیل کے لیے ملزم کی ضرورت ہے۔ مجسٹریٹ درجہ اول یا درجہ دوم کے مجسٹریٹ کو اس بارے میں اختیارات حاصل ہوں گے۔ ریمانڈ بحراست پولیس دے سکتا ہے۔ درخواست ریمانڈ افسر انچارج تھانہ یا افسر تفتیش کنندہ دفعہ 167 ضابطہ فوجداری دے سکتا ہے۔ اگر 15 روز کے عرصہ کے اندر تفتیش مکمل نہ ہو سکے تو افسر تفتیش کنندہ کو درخواست التوا مقدمہ حسب منشا دفعہ 344 ضابطہ فوجداری دینی چاہیے۔ ایسی صورت میں چلان نامکمل عدالت میں پیش کیا جائے گا اور فارم چلان میں گواہان کے نام درج ہوں گے۔ مجسٹریٹ علاقہ معقول وجوہات کی بنا پر وقتاً فوقتاً مقدمات سماعت کو 15 روز کے لیے ملتوی کر سکتا ہے۔ سنگین اور ضروری مقدمات میں اگر ملزمان گرفتار ہو چکے ہوں اور کچھ شہادت فراہم ہو چکی تو یہ انتظار نہ کرنا چاہیے کہ پہلے تفتیش کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے، بلکہ بلا توقف غیر ضروری چلان نامکمل عدالت مجاز میں پیش کرنا چاہیے اور ضروری گواہان کو چلان کے ہمراہ بھیجنا چاہیے۔ علاقہ مجسٹریٹ شہادت قلم بند کرنے کے بعد ملزم کا التوا دفعہ 344 ضابطہ فوجداری منظور کر سکتا ہے۔ ایک حکم میں 15 دن سے زائد کا ریمانڈ عطا نہیں کیا جا سکتا، لیکن مختلف احکام ریمانڈ کے لیے مجموعی عرصہ کی کوئی حد دفعہ 344 میں مقرر نہیں کی گئی۔ اس میں ریمانڈ دو قسم کے ہیں، ایک جوڈیشل ریمانڈ اور ایک جسمانی ریمانڈ۔ جو جوڈیشل ریمانڈ ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ ملزم کو حوالات میں بھیج دیا جاتا ہے۔ اس میں ملزم پر کوئی جسمانی تشدد نہیں ہوتا۔ جب ملزم کو پولیس جوڈیشل ریمانڈ پر حوالات بھیج دے تو پھر اسے اس مقدمے میں یا کسی دوسرے مقدمے میں گرفتار کر کے پولیس ریمانڈ پر جیل سے باہر نہیں نکالا جا سکتا۔ زیادہ سے زیادہ پولیس ریمانڈ صرف 14 دن ہے، لہٰذا یہ عرصہ گزرنے کے بعد پولیس ملزم کا دیگر کسی مقدمے میں جسمانی ریمانڈ لینے کی مجاز نہیں ہے۔ پولیس گرفتار شدہ ملزم کو تھانے کے علاوہ کسی اور جگہ زیر حراست رکھنے کی مجاز نہیں ہے۔ اب آ جاتا ہے جسمانی ریمانڈ کیا چیز ہے۔ جسمانی ریمانڈ پولیس بغرض تفتیش مجسٹریٹ سے ملزم کا جسمانی ریمانڈ لے سکتی ہے۔ ایسا ریمانڈ کسی طور پر 14 دن سے زائد نہیں ہو سکتا۔ ملزم کو زیادہ سے زیادہ 14 دن کے لیے جسمانی ریمانڈ پر رکھا جا سکتا ہے، جس میں وہ وقت شامل نہیں ہے جو ملزم کو موقع گرفتاری سے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنے میں لگا ہے۔ 15ویں دن اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہوگا، یہ لازمی ہے۔ ریمانڈ دینے کا مکمل اختیار مجسٹریٹ کو حاصل ہوتا ہے۔ یہ اس کی اپنی صوابدید پر ہوتا ہے کہ وہ پولیس کی درخواست ریمانڈ پر کتنی مدت دیتا ہے۔ مجسٹریٹ کو درخواست جس میں مناسب وجوہات بیان ہو پولیس کو تفتیش کے لیے مزید وقت دے سکتا ہے اور تفتیش کو مقررہ وقت میں ختم کرنے کی ہدایت دے سکتا ہے۔ ملزم کا ریمانڈ صرف علاقہ مجسٹریٹ سے ہی حاصل نہیں کیا جائے گا اور دوسرے مجسٹریٹ بھی قانونی طور پر دے سکتے ہیں۔ ریمانڈ کے وقت ملزم وکیل کر سکتا ہے جو ریمانڈ کی منظوری کے خلاف اپنے خدشات مجسٹریٹ کو پیش کر سکتا ہے۔ مجسٹریٹ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ جتنے دنوں کا چاہے ریمانڈ دے۔ قانون نے ملزموں کو بھی بہت سی سہولیات دی ہیں۔ اگر کوئی ملزم بیمار ہو اور ہسپتال میں داخل ہو اور اس کی گرفتاری مقصود ہو تو اس کو گرفتار کیا جائے، اور اگر اس ملزم کے متعلق یہ گمان ہو کہ اس کی بیماری ایسی ہے کہ گرفتار کرنے کے 24 گھنٹے کے اندر مجسٹریٹ کے روبرو پیش نہیں کیا جا سکتا، اور اگر مجسٹریٹ کو بلوا کر اس کا ریمانڈ بھی حاصل کیا گیا ہو تو
اس صورت میں بھی یہ خدشہ ہے کہ ملزم ہسپتال کے عملے سے میل ملاپ کر کے 15 یوم کا ریمانڈ کا عرصہ ہسپتال میں ہی گزار دے اور اس طرح اس کا ریمانڈ جسمانی حاصل نہ کیا جا سکے گا یا ریمانڈ جسمانی حاصل کرنا فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا، تو اس صورت میں پولیس افسر کو چاہیے کہ گرفتاری کے بعد فوراً مجسٹریٹ کو درخواست دے کر اسے حوالہ جوڈیشل بھجوا دے اور درخواست میں اس بات کا ذکر کیا جائے کہ ملزم کا علاج جیل میں کرایا جائے۔ اس بات کا بھی ذکر کیا جائے کہ ملزم کے صحت ہونے کے بعد اس کا جسمانی ریمانڈ حاصل کیا جا سکتا ہے۔